کرب و بلا دیکھ سے کہتے ہیں بھائی، اے کرب و بلا دیکھ سے کہتے ہیں بھائی، اے کرب و بلا دیکھ سے کہتے ہیں بھائی، اے کرب و بلا دیکھ سے کہتے ہیں بھائی، اے کرب و بلا دیکھ مل کے، اے کرب و بلا دیکھ سے کہتے ہیں بھائی، بھائی کے لیے بھائی ہے رشتوں کا مدینہ، بھائی کے لیے بھائی ہے رشتوں کا مدینہ، شبیر انگوٹھی ہے تو عباس نے، شبیر عباس نگینہ، ایک روح ہے سکینہ ہے تو ایک جان سکینہ، ایک روح ہے سکینہ ہے تو ایک جان سکینہ، یہ خون بہا دے جو بہے ان کا پسینہ، ایک روح ہے سکینہ ہے تو ایک جان سکینہ، وہ خون بہا دے جو بہے ان کا پسینہ، دونوں ہی ہے کردار پیمبر کے علمدار، یہ گھر کے علمدار وہ لشکر کے ہے کرب و بلا کہتا ہے زمانے سے دستور روایت، کہتا ہے زمانے سے یہ دستور روایت، سکہ انہی دونوں کا ہے اسلام میں رائج، سکہ انہی دونوں کا ہے اسلام میں رائج، نظریں تو اٹھا دے عطاؤں کے نتائج، ایک باب شریعت ہے تو ایک باب ہوا، حضور ماشاء اللہ، ایک باب شریعت ہے تو ایک باب ہوائج، ماشاء اللہ، نظریں تو اٹھا دے، نظریں تو اٹھا دے عطاؤں